میرے بھائیوں بلغم، یہ چیسٹ انفیکشن کی جتنی پرابلم ہے، میں نے اپنی اس کتاب میں سجدے میں 80 بیماریوں کا تذکرہ کیا ہے۔ میرے بھائیوں سجدہ ایک ایسی حالت ہے، سجدہ ایک زبردست حالت ہے، سجدے کے اندر 80 بیماریوں کا علاج ہے۔ اس کو سمپل سمجھ لو، جب انسان کھڑا ہوتا ہے تو اس کے جو پھیپھڑے ہوتے ہیں وہ 60 to 70% کام کرتے ہیں، جب وہ رکوع میں ہوتا ہے 80 to 90% کام کرتے ہیں، اور جب وہ سجدے میں ہوتا ہے اس کے لنگز پورے کھل جاتے ہیں، وہ ہوا میں آ جاتے ہیں اور پھیپھڑے 100% کام کرتے ہیں۔ لمبا سجدہ کرو میرے بھائیوں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر لوگوں کو پتہ چل جائے سجدہ کرنے میں کیا ملتا ہے تو لوگ کبھی بھی سجدے سے سر کو، میرے بھائیوں سجدے کی حالت میں انسان کو سب سے زیادہ کیا ملتا ہے؟ اللہ کے سب سے، اور بتاؤ جو اللہ کے قریب ہو گیا اس کی کوئی پریشانی رہے گی؟ اس کی تکلیف رہے گی؟ کر کے دیکھو، اور اس کا بہترین علاج ہے ہر نماز کے بعد 5 سے 10 منٹ کا سجدہ کرو اور اس میں خوب رو، آنسو بہاؤ۔ آج کی ماڈرن میڈیکل سائنس کہتی ہے یہ جو ہمارے آنسو ہیں یہ سالٹی ہوتے ہیں، اس کے اندر HCl ہوتا ہے جس کو سوڈیم کلورائڈ کہتے ہیں۔ جسم کے اندر سے جتنا سوڈیم کلورائڈ نکلتا ہے اتنا پوٹاشیم کا لیول بڑھتا ہے، اور یہ جتنے لوگ دردوں کی دوائی کھاتے ہیں، جتنے لوگ دردوں کی دوائی کھاتے ہیں اس میں پوٹاشیم ہی ہوتا ہے، جتنے لوگ بلڈ پریشر کی دوائی کھاتے ہیں اس میں پوٹاشیم ہوتا ہے، جتنے لوگ، اگر آپ لوگ چاہتے ہو آپ کا بلڈ پریشر بنا دوائی کے ٹھیک ہو، آپ چاہتے ہو آپ کے کمر کی درد بنا دوائی کے ٹھیک ہو، آپ چاہتے ہو آپ کا پیٹ بنا دوائی کے ٹھیک ہو، تو میرے بھائیوں سجدے میں رویا کرو، سجدے میں رویا کرو۔ جب آنسو نکلیں گے، آنسو سالٹی ہوتے ہیں، نمکین ہوتے ہیں، جسم سے جتنا نمک نکلے گا تو میرے بھائیوں نمک آپ کے پریشر کو بڑھاتا ہے، جتنا نمک نکلتا جائے گا آپ کا جسم اتنا پرسکون ہوتا جائے گا۔ کیا آپ لوگ جانتے نہیں جب ہم روتے ہیں کسی دکھ میں، صدمے میں، پریشانی میں، جب ہم رو لیتے ہیں تو دل کو کیا ہو جاتا ہے؟ وہ کیوں ہوا؟ کیونکہ آپ کے جسم کے اندر سے سوڈیم کلورائڈ نکل گیا۔ وہ سوڈیم کلورائڈ جو نکلتا ہے وہ آپ کے پریشر کو بڑھاتا ہے، اسی لیے ڈاکٹر بلڈ پریشر کے مریض کو کیا کہتے ہیں؟ آپ لوگوں نے نمک، کیونکہ نمک پریشر کو بڑھاتا ہے۔ تو میرے بھائیوں سجدہ کرو، بہترین علاج ہے۔ اور بلغم کے لیے، ریشے کے لیے بہترین علاج ہے گڑ کھاؤ، گڑ کھاؤ۔ واللہ سائنس نے ریسرچ کی، جو گڑ کھانے والا بندہ اس کو کبھی بھی پھیپھڑوں کا کینسر نہیں ہو سکتا۔ گڑ کھانے والے کو کبھی بھی پھیپھڑوں کا، گڑ کہاں سے آتا ہے؟ مٹی سے۔ اس کو سمجھ لو، ہم کس چیز سے بنے؟ مٹی سے۔ جانا کہاں ہے؟ ہماری ابتدا آدم علیہ السلام کو کس سے بنایا رب نے؟ جانا کہاں ہے؟ مٹی میں۔ اور یہ جو درمیانی وقت ہے جس کو زندگی کہتے ہیں، ہر انسان کی ہر نیڈ کو اللہ تعالیٰ نے کہاں رکھا؟ پانی کو دیکھو، گندم کو دیکھو، چاول کو دیکھو، سبزیوں کو دیکھو، اجناس کو دیکھو، وہ ساری کی ساری کہاں ہے؟ مٹی میں۔